हेलो एवरीवन, नमस्ते, अस्सलाम वालेकुम जनाब, कैसे हो आप सब? आई होप सो गाइस यू ऑल आर डूइंग एब्सोल्युटली ग्रेट एंड फाइन। सो गाइस आज की वीडियो होने वाली है सब्र करना सीखो। पीर अजमल रजा कादरी जी की वीडियो होने वाली है। गाइस आप सभी को पता है भाई, पेशेंस लाइफ का बड़ा जरूरी पार्ट है। सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट ही भाई पेशेंस डिसिप्लिन है, जो कि हम सब में है ही नहीं। कोई रेयर बंदा होगा जिसमें होगा, किसी में होगा ना। और जो रेयर बंदा होगा, क्या पता हम में से भी हो, किसी में होता है, थोड़ा बहुत होता है। लेकिन भाई जिसमें पेशेंस डिसिप्लिन होगा ना, डेफिनेटली वो सब कुछ जीत गया, दुनिया जीत गया, वो है ना, सक्सेसफुल हो ही जाएगा भाई। तो फिलहाल आज की वीडियो भी यही है और देखते हैं भाई, इनका बयान बहुत कमाल के बयान होते हैं भाई, इनके ना दिल छू जाते हैं इनके बयान। तो फिलहाल प्ले करते हैं, फिर करते हैं बाकी बातें डिस्कस। अजीज़ दोस्तों, बुज़ुर्गों और भाइयों, कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिनका कुरान मजीद ने बारहा तज़किरा फरमाया है। कुरान पाक किसी चीज़ का एक बार भी ज़िक्र कर दे तो वो चीज़ हमारे लिए दस्तूर हयात और मंशूर ज़िंदगी बन जाती है। बार बार जिक्र कर रहा है तो लेकिन अगर अल्लाह तबारक व तआला किसी चीज़ का बार बार तज़किरा फरमाए तो माना यह है कि उसकी हमें बहुत ही ज़्यादा ज़रूरत है। उन चीज़ों में से एक चीज़ सब्र है। कुरान पाक ने 100 से ज़्यादा मरतबा सब्र का तज़किरा फरमाया। इतनी बड़ी बात को समझिएगा कि 100 से ज़्यादा मरतबा कुरान पाक ने तज़किरा किया है सब्र का, और मुख्तलिफ़ अंदाज में। कहीं फरमाया कि वबश्शिर साबिरीन, ए महबूब सब्र करने वालों को खुशखबरी सुना दीजिए। कहीं फरमाया इन्नल्लाह मअस साबिरीन, बेशक अल्लाह सब्र करने वालों के साथ। तो मुख्तलिफ़ अंदाज में, मुख्तलिफ़ तरीक़ों से अल्लाह ताला ने सब्र का तज़किरा फरमाया। सोसाइटी के अंदर, माशरे के अंदर और मुसलमानों के अखलाकी रवैयों के अंदर अगर सब्र को दाखिल कर लिया जाए तो हम महसूस करेंगे कि हमारी ज़िंदगी ना सिर्फ ये कि आसान हो गई है, बल्कि मोहब्बतों वाली हो गई है, चाहतों वाली हो गई है। हमारे रिश्ते एक दूसरे से टूट नहीं रहे बल्कि बनना शुरू हो गए। थोड़ा सा सब्र बहुत सारी चीज़ों को टूटने से बचा लेता है। कुरान मजीद की जो आयत करीमा मैंने तिलावत की, ये सूरह आले इमरान की आखिरी आयत है। अल्लाह ताला ने फरमाया या अय्युहल्लज़ीना आमनुस्बिरु वस्साबिरु, ऐ ईमान वालो सब्र करो, साबिर बनो। ऐ ईमान वालो सब्र करो और साबिर बनो। क्या मतलब? पहले सब्र का मतलब ये है कि अगर तुम्हें कोई ज़ाती तकलीफ़ पहुँचे तो उस पर सब्र करो। वसाबिरू, इसका माना यह है कि अगर दुश्मन के मुकाबले में किसी और की तरफ से कोई तकलीफ़ आए तो उस पर भी सब्र करो। फिर फरमाया वराबितू, और हमेशा कमर बस्ता रहो, इस्लामी सरहदों के पहरेदार रहो। वत्तकुल्लाह, अल्लाह से डरते रहो। लअल्लकुम तुफ्लिहून, इस उम्मीद पर कि अल्लाह तुम्हें कामयाबी अता फरमा दे, तुम फलाह पा जाओ। या अय्युहल्लज़ीना आमनुस्बिरु वसाबिरु, ऐ ईमान वालो सब्र करो और साबिर बनो। सब्र करो, साबिर रहो, यानी जो ज़ाती तकलीफ़ आए उस पर भी सब्र करो। और मुसाबरा का माना सामने से आने वाली तकलीफ़। अगर बीमारी आ गई, कोई परेशानी आ गई, कहीं कोई अपना दुनिया से चला गया, तो ये ज़ाती तकलीफ़ है, इस पर भी सब्र करना। और अगर अपनों ने, बेगानों ने कोई तकलीफ़ पहुंचा दी, कोई अज़ियत दे दी, वो अज़ियत कई सूरतों में हो सकती है। ताना भी एक अज़ियत है, तंज़ भी एक अज़ियत है। किसी शख्स के बारे में गलत कलिमा कहना भी एक अज़ियत है। और मुकाबले में खड़े हो जाना, लड़ाई करना, ये भी एक अज़ियत है। इस पर भी सब्र करो। वराबितू, और इस तरह करो कि कमर बस्ता रहो, जद्दोजहद करते रहो। वत्तकुल्लाह, अल्लाह से डरो। लअल्लकुम तुफ्लिहून, ताकि तुम कामयाब हो जाओ। सब्र जब आप करते हैं ना, और सब्र का इरादा करते हैं, तो अल्लाह ताला सब्र की तौफीक भी अता फरमाता है। हमने ये देखा है कि हमारे पास नेमतों की कमी नहीं, हमारे फ्रीज़र खुराक से भरे हुए हैं। हमारे दस्तरखानों पे अनवा अक़साम की चीज़ें चुनी हुई हैं। हमारी अलमारियों में कई हमारे लिबास तैयार शुदा लटके हुए हैं। हमारी जेबों में हमारी ज़रूरत का सरमाया अल्लाह ने हमें दे दिया है। लेकिन इसके बावजूद
جو لوگ ایک دوسرے سے پیار نہیں کر پا رہے, جو ایک دوسرے کے قریب نہیں جا پا رہے, تو اس کی وجہ یہ ہے کہ صبر نہیں رہا, حوصلہ نہیں رہا, کسی چیز کو برداشت کرنا ہمارے مزاج کا حصہ ہی نہیں رہا. اور پھر چونکہ امت مسلمہ نے انقلاب برپا کرنا تھا, دنیا کو پیغام حق دینا تھا, اگر ان کے اندر حوصلہ ہی نہیں ہوگا, اگر انہیں صبر ہی نہیں کرنا آئے گا, استقامت ہی نہیں ہوگی, کہیں رکنا ہی نہیں آئے گا, تو یہ میدانوں کو سر کیسے کریں گے, کامیابیاں کیسے ان کا مقدر بنیں گی. رمضان المبارک میں بھی ماحول یہ ہو کہ افطاری سے 1 گھنٹہ پہلے نظر پوری ٹک جائے گھڑی پہ, اور تھوڑا سا بھی صبر مشکل ہو. اور رمضان المبارک میں سحری کے وقت میں اگر دہی والی دکان پہ بھی جھگڑا ہی ہو رہا ہو, اور شام کو سامان خریدنے میں بھی اگر بحث ہی ہو رہی ہو, تکرار ہو, جھگڑا ہو, تو پھر سیکھا کیا؟ صحیح بات. پھر وہ جو ہمیں تربیت دی جا رہی تھی کہ ہم نے صبر کرنا ہے, تو پھر ہم نے اس میں حاصل کیا کیا؟ حدیث پاک سنیں گے, آپ کی طبیعت بڑی ٹھنڈی ہوگی. میرے نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرماتے ہیں کہ جو بندہ سوال سے بچنا چاہے گا, ارادہ کرے گا اللہ میں نے کسی سے نہیں مانگنا, فرمایا جو سوال سے بچنا چاہے گا رب اسے سوال سے بچا لے گا. اور جو لوگوں سے بے نیاز ہونا چاہے گا, کہے گا یا اللہ مجھے دنیا داروں کا محتاج نہ بناؤ, اپنی بارگاہ سے عطا فرما. جو لوگوں سے بے نیاز ہونا چاہے گا اللہ لوگوں سے بے نیاز کر دے گا. اور فرمایا جو صبر کا ارادہ کرے گا اللہ اسے صبر کی توفیق بھی عطا فرما دے گا. ارادہ تو کرے, پروگرام تو بنائے, توفیق تو اللہ دے گا. جو صبر کا ارادہ کرے گا اللہ صبر کی توفیق بھی عطا کر دے گا. اور حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم فرمانے لگے, یاد رکھو کسی بندے کو جو بہترین تحفہ دیا گیا ہے نا, اگر کسی کو کوئی بہترین عطیہ ملا ہے تو پھر اللہ تعالیٰ نے اسے صبر عطا فرمایا ہے. یہ بہترین تحفہ ہے, اس سے زندگی سنور جاتی ہے, اس سے انسان باوقار اور مطمئن ہو جاتا ہے, اس سے اس کے شب و روز آسانی سے بیتتے ہیں, وہ دنیا کی پک ڈنڈیوں سے آسانی سے گزر کے اللہ کی بارگاہ عالی مرتبت میں سرخرو ہو کر حاضر ہو جاتا ہے. لیکن اگر بے حوصلہ ہو, صبر نہ ہو, پھر نقصان روز بروز بڑھتا ہے. اور پھر میرے رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ اصل بات یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نہ کسی بندے کا درجہ بلند کرنے کا ارادہ فرماتا ہے, لیکن اس کے اعمال اس طرح کے نہیں ہوتے کہ اس کا درجہ بلند کیا جائے. اب رب کیا کرتا ہے, اللہ تعالیٰ اس کو مال کی, جان کی, اولاد کی کسی مشکل میں ڈال دیتا ہے. اس مصیبت پر وہ بندہ صبر کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کا درجہ بلند فرما دیتا ہے. اعمال اس قابل نہیں تھے کہ درجات بلند ہوں, وہ اعمال کی بنیاد پر نہیں کر سکتا تھا تو اللہ نے کسی مشکل میں ڈال کے نہ اپنے فضل سے درجہ بلند کر دیا. اب جو راہ طریقت کا مسافر تھا, جو سلوک کی منازل طے کر رہا تھا, جو اللہ رسول کے قریب جانے چاہ رہا تھا, اس کے لیے کتنی آسانی ہو گئی کہ مجاہدہ تو زیادہ نہ کر سکا, کثرت سے نفلی صوم و صلات کا بندوبست تو نہ کر سکا, تھوڑا سا صبر کیا, رب نے اپنا اور اپنے محبوب کا قرب عطا فرما دیا. تو یہ تو آپ صبر کرنے کے لیے جب نکلے ہیں تو آپ نے تو رب رسول کو پا لیا ہے. یہ صبر تو وہ والا سفر ہے جس کی جو منزل ہے وہ اللہ رسول کا قرب ہے. ہم لوگ تھوڑی تھوڑی باتوں میں حوصلہ ہار جاتے ہیں, صبر چھوڑ جاتے ہیں, پریشانی بڑھ جاتی ہے. پتہ نہیں ایسے محسوس ہوتا ہے کہ جیسے یہی بندہ دنیا کا سب سے دکھی بندہ ہے. تو ایک تو یہ کہ ذاتی حیثیت سے صبر کرے, ایک یہ کہ پھر دشمن کا جب مقابلہ ہو, آمن نصبرو و صابرو, آپ کا جب مقابلہ سامنے کسی کے ساتھ ہو تو پھر تیر, تلواریں, اسلحہ, بندوقیں یہ نہیں زیادہ لڑتی. میدانوں میں حوصلے لڑتے ہیں, میدانوں میں صبر لڑتا ہے, میدانوں کے اندر توانائیاں لڑتی ہیں. میدان کربلا کے اندر کوئی مقابلہ نہیں تھا تیر کا تیر کے ساتھ, تلوار کا تلوار کے ساتھ کوئی مقابلہ نہیں. میدان کربلا کے اندر ظلم کا صبر سے مقابلہ تھا. فتح کے ڈنکے یزید نے بجائے تھے, جشن ابن زیاد نے منایا تھا, لیکن قیامت تک اللہ نے جو فتح عطا فرمائی ہے تو وہ حسین ابن علی کے صبر کو عطا فرمائی. سو گائز یہ تھی ویڈیو بھائی, بہت کمال کی ویڈیو تھی.
اگر ہم اس ویڈیو کو دھیان سے سن تو بہت کچھ ہمیں سیکھنے کو ملتا ہے جو ہماری لائف میں کام آئے گا نا. صحیح بات ہے. کہتے ہیں کہ اگر آپ نے صبر پا لیا تو آپ نے اللہ کو خدا کو پا لیا ہے نا. ہاں صبر بھائی بہت امپورٹنٹ چیز ہے. پیشنس بھائی لائف کا ایک وہ کہتے ہیں نا ایک کوڈ بھی ہے کہ پیشنس از دا کی ٹو سکسیس. پیشنس بھائی بہت ایک امپورٹنٹ چیز ہے نا. سو باقی یہ ویڈیو کیسی لگی آپ کو ضرور کمنٹ کر کے بتانا گائز. تھینک یو سو مچ فار واچنگ دی ویڈیو. بائے بائے.